रज़िया को जब मेरी सास ने काम पर रखा तो वो अपनी 16 साला लड़की के साथ सर्वेंट क्वार्टर में आ गई थी। मेरा मियाँ कभी-कभी अपने माँ-बाप से मिलने जाता था, फिर पूरा-पूरा दिन वहाँ रहने लगा और रात को आता। कभी तो वालिदा की तबीयत की खराबी का बहाना बना के रात को भी उधर ही रह जाता। मेरा दिल घबराने लगा। आखिर एक दिन हमसाई ने ऐसी भयानक खबर दी कि मैं गिरकर बेहोश हो गई। उन दिनों हम क्लिफ्टन के इलाके में रहते थे, जबकि मेरी सास का घर सोसाइटी में था। पहली बार और उसकी माँ मेरी सास के पास काम का पूछने आई। मैं उस वक्त वहीं बैठी थी। आने वाली ज़रूरतमंद औरत ने अपनी विपदा सुनाई तो मेरा दिल भर आया। वो एक बेसहारा औरत थी, इस लिहाज से कि शौहर ने उसको छोड़ दिया और दूसरी शादी कर ली थी, और उसका शौहर दूसरी बीवी को लेकर इस्लामाबाद चला गया था। वो बेटा भी साथ ले गया, जबकि अपनी बेटी जवेरिया को पहली बीवी के पास छोड़ गया। बाद में इसने वो कोठी भी बेच दी जिसमें ये औरत और उसकी बेटी रहती थी। रज़िया का कहना था कि उसका शौहर जवेरिया को अपनी औलाद मानता ही नहीं है और बेटी को इसी वजह से छोड़ गया है, जबकि बेटा ले गया है। रज़िया के शौहर को उसके किरदार पर एतमाद ना था। अब ये दोनों माँ बेटी कंपलसरी की हालत में कभी किसी के पास और कभी किसी वाकफकार के घर में जिंदगी के दिन गुजारने पर मजबूर थी। लेकिन कोई भी इनको मुस्तकिल अपने घर रखने पर तैयार ना था। रज़िया और जवेरिया का कोई मुस्तकिल ठिकाना नहीं था। वो इधर उधर मारी मारी फिरती रहती। दूर के रिश्तेदारों ने कुछ अरसा रहने को जगह दी। वो अब इनको जगह खाली करने का कह रहे थे। रज़िया ने इस्तदा की कि अगर उसको सर्वेंट क्वार्टर में रख लिया जाए तो वो घर का तमाम काम और खाना वगैरह पकाने की जिम्मेदारी बगैर तनख्वाह के उठाने को तैयार है, सिर्फ सर छुपाने को जगह मिल जाए। क्योंकि इसकी बेटी 16 बरस की एक खूबसूरत लड़की थी और जमाने के डर से वो इसको किसी शरीफ घर के अंदर छुपा कर रखना चाहती थी। हमारे सास ससुर उन दिनों अकेले रह रहे थे। छोटा बेटा और बहू दुबई चले गए थे, जबकि मैं अपने 4 बच्चों के हमरा अलहदा घर में अकामत पजीर थी। बच्चों के शोर शराबे से ससुर साहब डिस्टर्ब होते थे। मैं हफ्ते में और कभी 15 रोज बाद उनसे मिलने चली जाती थी। उन दिनों उनको किसी ऐसे कुंबे की अशद ज़रूरत थी जो मुख्तसर हो और घरेलू काम काज की जिम्मेदारी भी पूरी कर दे। सर्वेंट क्वार्टर खाली पड़ा था, खानसामा जा चुका था। हमारी सास ने फौरन रज़िया और जवेरिया को अपने सर्वेंट क्वार्टर में रिहाइश दे दी। बदले में उन्होंने किचन और घर का तमाम इंतज़ाम संभालना था। मेरी सास साहिबा ने उनकी माकूल तनख्वाह भी मुकर्रर कर दी। शर्त ये रखी कि उनसे मिलने कोई मर्द, ख्वाह करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो, नहीं आएगा। ये शर्त उन्होंने कबूल कर ली और माँ बेटी हमारी सास के घर रहने लगी। उन लोगों के रहने से अम्मी जान को बहुत आराम मिला। वो सारा काम करती और अम्मी जान को तन्हाई भी महसूस ना होती। मैं जब जाती जवेरिया के लिए अपने जोड़े ले जाती, जो मेरे लिहाज से आउट ऑफ फैशन हो जाते थे या तंग हो जाते थे। वो इन कपड़ों को पाकर बहुत खुश होती थी। अम्मी की सिलाई मशीन पर ठीक करके जब पहनती तो लगता कि मुलाजमा की बेटी नहीं है, बल्कि कोई मेम साहब है। मुझे रज़िया के अलावा जवेरिया भी अच्छी लगती थी। बाअदब, तमीज़दार और 8वीं पास थी। उसके नसीब कम थे, लेकिन सूरत तो लाखों में एक थी। सुर्ख और सफ़ेद रंगत, नाजुक हाथ पाँव, जैसे कोई शहजादी हो। मेरे बच्चों से प्यार करती। जब मैं अम्मी के घर होती वो मेरे बच्चों के साथ खेलती, उनका दिल बहलाती और बच्चों की चहकारों में खो जाती। शुरू में मेरे शौहर ने उन लोगों की तरफ तवज्जो ना दी, लेकिन जब मैंने इनकी विपदा खालिद को सुनाई तो वो भी अफसोस करने लगे कि ऐसी शरीफ औरतों के साथ उनके वली वारिस ने अच्छा सलूक नहीं किया कि ये माँ बेटी दर बदर दूसरों का सहारा लेने पर मजबूर थी। वो अब जब आते कुछ ना कुछ नोट रज़िया को दे देते, जिसका मैं बिल्कुल बुरा ना मानती। जब मेरे यहाँ 5वें बच्चे की आमद होने को थी, मैंने सास के घर जाना तर्क कर दिया। अब ज्यादातर वक्त अपने घर में गुजरता। खालिद हमेशा मेरे साथ जाया करते थे। जब मैंने जाना कम कर दिया
تو انہوں نے بھی اپنے والدین کے یہاں جانا چھوڑ دیا۔ ایک روز میری ساس نے پیغام بھجوایا کہ جیسے تم کو اپنی اولاد پیاری ہے، ہم کو بھی تم پیارے ہو۔ اگر بہو آنے سے قاصر ہے، تم تو آ جایا کرو۔ میں نے خالد سے کہا، آپ ضرور اپنے والدین کے گھر معمول کے مطابق جایا کریں اور ان کی دعائیں لیا کریں۔ میرے اصرار پر خالد اپنے ماں باپ سے ملنے ہر ہفتہ جانے لگے۔ پہلے گھنٹہ 2 گھنٹے بعد واپس آ جاتے، پھر ہفتے کو صبح جاتے تو رات کو لوٹتے، اور کبھی رات میں بھی ٹھہر جاتے اور اتوار کی شام کو واپس آتے۔ میں اکیلی ہوتی تو تشویش ہونے لگتی، کہتے امی جان بیمار پڑی ہیں، روک لیتی ہیں، انکار نہیں کر سکتا، تم ہی بتاؤ کیا کروں؟ کہتی ہوں کہ نہ جایا کرو تو ٹھیک ہے، میں نہیں جاؤں گا۔ ان کے ایسا کہنے پر خوف خدا سے کانپ جاتی تھی اور کہتی کہ آپ ضرور اپنی بیمار والدہ کی خدمت اور خبر گیری کریں، میرے پاس ملازمت تو ہے، میری فکر مت کریں۔ ملازمہ کا شوہر ہمارا ڈرائیور تھا اور یہ کنبہ میرے سرونٹ کوارٹر میں سکونت پذیر تھا۔ رفتہ رفتہ خالد نے مجھ میں اور گھر میں دلچسپی کم کر دی۔ بات بے بات الجھنے لگتے۔ ان دنوں کی اذیت نہیں بھول سکتی تھی۔ لگتا تھا کہ مجھ پر کوئی مصیبت ٹوٹ پڑنے کو ہے۔ ساس ہمارے گھر آئیں، میں نے ان سے فریاد کی تو فقط ہاں میں ہاں ملا کر چلی گئیں اور مسئلے کا کوئی حل نہ نکلا۔ اتنی پریشانی بڑھی کہ میری حالت نیم پاگلوں کی سی ہو گئی۔ میری ڈیلیوری کے دن نزدیک تھے اور شوہر صاحب کی بے اعتنائی بڑھتی جاتی تھی۔ تنگ آ کر امی جان کو فون کیا۔ انہوں نے کہا، تم یہاں میرے پاس حیدرآباد آ جاؤ۔ میں نے بھی یہی مناسب جانا اور کراچی سے حیدرآباد چلی گئی۔ سوچا جب بیبی کی پیدائش کے مرحلے سے فارغ ہو جاؤں گی تو خالد آ کر لے جائیں گے۔ یہاں کم از کم امی جان کی توجہ اور غمگساری تو حاصل تھی۔ جب انسان حالات سے بہت پریشان ہو تو وہ ماحول سے کچھ دیر کے لیے آنکھیں بند کر لینا چاہتا ہے۔ میرا بھی حال ایسا ہی تھا۔ شتر ملک کی طرح ریت میں سر دبا کر آنکھیں بند کرنے لگی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ایک اور بیٹی سے نواز دیا۔ شوہر کو فون پر اطلاع کی کہ فوراً حیدرآباد پہنچ جائے۔ وہ نہ آئے تو امی نے فون کیا کہ آ کر بیٹی کو تو دیکھ جائے، اور بیوی بچوں کو لے جاتا ہے تو لے جائے۔ جواب دیا، صاحبہ سے بات کرائیں۔ امی نے فون مجھے پکڑا دیا۔ کہنے لگیں اپنی مرضی سے گھر چھوڑ کر گئی تھی، میں لینے کیوں آؤں؟ میں نہیں آؤں گا، بلکہ میرا تو مشورہ یہ ہے کہ وہیں رک جاؤ، اب گھر آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کا لہجہ ایسا بیگانہ تھا کہ دل بیٹھ گیا۔ پڑوسن کو فون کیا کہ ذرا معلوم تک کرو میرے گھر کے کیا حالات ہیں۔ اس نے کہا، کیا حالات بتاؤں؟ تمہارے میاں نے جویریہ نامی لڑکی سے شادی کر لی ہے جو بہت خوبصورت ہے اور 15-16 کا سن ہوگا۔ وہ اس کے ساتھ بہت خوش و خرم ہے۔ نہ جانے تم کدھر ہو، کم از کم جاتے ہوئے کچھ بتا تو دیا ہوتا، رابطہ تک نہ کیا تم نے۔ ریسیور میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ دیوار کا سہارا لینا چاہا تو اس نے بھی سہارا دینے سے انکار کر دیا، جیسے 2 قدم پیچھے کھسک گئی ہو۔ میں فرش پر گر پڑی۔ ہوش آیا تو گھر لٹ چکا تھا۔ روتی پیٹتی کراچی واپس گھر آئی تو گھر کو تالا لگا ہوا تھا۔ صاحب اپنی نئی بیگم کے ہمراہ ہنی مون پر جا چکے تھے۔ ساس کے گھر پہنچی، وہ سب کچھ جان کر انجان تھی۔ روتی پیٹتی رہی، وہ پتھر کی بنی ٹکر ٹکر مجھے دیکھتی رہی۔ میں نے آخر کو سوال کیا، اب میں کہاں جاؤں بتائیے؟ بچے لے کر گھر کو تو تالا لگ گیا ہے۔ بولی، اس گھر کو تالا لگا ہے لیکن یہ گھر تو کھلا ہے، یہ بھی تمہارا گھر ہے، اگر سمجھو تو اب اس گھر میں رہو۔ میں بھی تو اکیلی پڑی ہوں، تم اور نیچے بچے ساتھ رہیں گے تو پھر مجھے کسی اور کو رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کے جواب نے مجھے لاجواب کر دیا۔ کراچی آ چکی تھی، کہاں جاتی؟ ساس سسر کے گھر کو ہی قبول کر لیا کہ بچے تو پالنے تھے، اتنے بچے کون رکھتا، کون ان کے اخراجات اٹھاتا؟ مجھے یوں لگتا جیسے سب انسان پتھر کے بن گئے ہوں۔ دعا کرتی، اے خدا مجھے بھی پتھر کا بنا دے، مگر ستم کی آگ تو پتھر کو بھی کھلا دیتی ہے۔ حوث کی آگ بڑی بری شے ہے، یہ گھر ہی نہیں دل بھی جلا دیتی ہے اور پاک محبت کی عبادت گاہوں کو آلودہ کر دیتی ہے۔ جویریے کے حسن و جوانی نے اولاد کا پیارا رشتہ بھی گہنا دیا تھا۔ خالد اس کی نوخیز خوبصورتی میں گم ہو چکے تھے اور مجھ سے ناتا توڑ دیا تھا۔ بچوں کا خرچ بھجوا دیتے تھے،
اپنے والدین سے ملنے آتے تو بھی مجھ سے بات نہ کرتے، کہیں میں گلے نہ پڑ جاؤں۔ خدا جانے انہوں نے مجھے کس بات کی سزا دی، یہ تو میں آج تک سمجھ ہی نہ سکی۔ سچ کہتے ہیں کہ مرد ہو یا عورت، انسانی فطرت کا اعتبار نہیں کہ کچھ لوگوں میں بے مروتی، خود غرضی اور بے وفائی کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے۔